بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين نبي الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. مولاي صلى وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاسين. محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم. محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرد على الأمم. رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بحمد الله ملا حق سے عقیدہ اہل سنت کا پڑا ہے قدسیوں نے بھی قصیدہ اہل سنت کا. زمین ہے اہل سنت کی زمانہ اہل سنت کا. بنایا رب نے جنت میں ٹھکانہ اہل سنت کا. کسی کی ایڈ کی جانب نہیں اٹھتی نظر اپنی. خدا نے بھر دیا اتنا خزانہ اہل سنت کا. زبان مصطفیٰ سے یہ ملا ہم کو لقب واضح عطائے مصطفیٰ ہے آب و دانا اہل سنت کا. اٹھو منزل ملے گی تو مزے کی نیند سو لیں گے. کرو اب کام تھوڑا سا روزانہ اہل سنت کا.
سنو فکر رضا ہی میں بقا ہے آج بھی اپنی، کوئی تجھ کو نہ بھٹکائے بیگانہ اہل سنت کا۔ اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ و جل ذکرہ و عز اسمہ کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسام قائم المرسلین خاتم النبیین احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب ذو الجلال کا کروڑوں بار شکر ہے کہ اس نے ایک بار پھر ہمیں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا با برکت موسم عطا فرمایا ہے۔ میری دعا ہے رب ذو الجلال ہم سب کو صحت و عافیت کے ساتھ اس مقدس مہینے کے آداب بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ کی تقدیر اور اللہ کے فیصلے لا یسأل عما یفعل، اس سے پوچھا نہیں جا سکتا کہ اس نے کیوں ایسا کیا، یہ اس کا مقام ہے اور اس کے فیصلے پر سر تسلیم خم کرنا اور اس کی رضا پہ راضی رہنا یہ ایک مومن کا شعار ہے۔ آج کی اس محفل کا وقت جس شخصیت نے مجھ سے لیا تھا وہ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اور آج اسی محفل میں ان کے ختم جہنم شریف کا اجتماع بھی ہے۔ شیخ الحدیث استاذ العلماء عالم ربانی حضرت مولانا محمد انور جلالی صاحب خود سر العزیز، آپ نے میرے استاذ محترم شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد نذیر احمد جلالی صاحب کے پاس جا کر منڈی بہدین میں مجھ سے لاہور رابطہ کیا اور استاذ صاحب کی سفارش سے ان کے حکم پر مجھ سے وقت لیا۔ آج وہ دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اذکروا محاسن موتاکم وکفوا عن مصابیہم، جو تم سے رخصت ہو جائے ان کی خوبیاں بیان کرو، اور اگر بشری تقاضے کے مطابق ان کی کوئی خامی تمہارے سامنے ہو اسے زبان پہ نہ لاؤ۔ حضرت مولانا محمد انور صاحب رحمہ اللہ تعالی، آپ کا اولین دیدار بندہ ناجیف کو جامعہ محمدیہ نوریہ رضویہ مکی شریف میں امام الاصغر حافظ الحدیث
حضرت پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب نقشبندی قادری قدس سیر العزیز کی محفل میں ہوا. میرا وہ بچپن کا زمانہ تھا اور اس وقت مولانا محمد انور جلالی صاحب جامعہ محمدیہ نوریہ رضویہ بکھی شریف میں تدریس فرماتے تھے اور اس کے بعد ایک طویل سلسلہ ملاقاتوں کا جاری رہا. بالخصوص ربیع الاول شریف میں مولانا محمد عارف جلالی صاحب کہ یہاں جب بھی محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام کیا جاتا, بندہ ناچیز کو ان کی موجودگی میں بیان کرنے کا بھی موقع ملتا, ملاقات بھی ہوتی. آج کے زمانے میں بہت کم لوگ اور بہت کم علماء ایسے ہیں کہ جن کی سیرت میں, جن کے کردار میں وہ خوشبو ہو جو مولانا محمد انور جلالی صاحب کے کردار میں موجود تھی. لہی عمر بھر جو انیس جاں بس آرزو نبی رہی, کبھی اشک بن کے رواں ہوئی کبھی درد بن کے دبی رہی. ایک انسان کے لیے فضائل و مناقب کے تحفظ کی خاطر جو سب سے بڑی, انہوں سے کچھ ملا ہوا ہو اور پھر وہ محفوظ رہے, خوبیوں کی سیکورٹی کے لیے جو چیز لازم ہے وہ ہے تکبر کا نہ ہونا اور عاجزی کا ہونا. اہل جنت کی جو نشانیاں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی, اس کے لحاظ سے نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, آستانہ علیہ بکھی شریف, آستانہ علیہ بکھی شریف, آستانہ علیہ بکھی شریف. آج کی عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کے صاحب صدر پروردائے آغوش ولایت پیر طریقت رہبر شریعت شیخ الحدیث حضرت پیر سید محمد نبیل الحسن شاہ صاحب مشہدی سجادہ نشین آستانہ عالیہ مقدسہ بکھی شریف, آپ کرسی صدارت پہ رونق افروز ہو چکے ہیں. حضرت مفتی محمد انور جلالی صاحب کی شخصیت کے جو خد و خال ہیں, علم اور علم کے ساتھ عمل اور عمل کے ساتھ عاجزی, پھر صحت عقیدہ اور صحت عمل, یعنی جو بھی کامیابی کا میرٹ ہم بنائیں, جو قرآن و سنت کے لحاظ سے جس حد تک ہم دیکھ سکتے ہیں
اللہ تعالیٰ نے ان پہ بڑا فضل فرمایا اور ان کی زندگی ایک قابل رشک زندگی ہے. یہ سب کچھ فضل خداوندی اور تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ عنایت اور اس کا باعث وہ صحبت اور وہ ملاقات تھی جو حافظ الحدیث امام الاثر حضرت پیر سید محمد جلال الدین شاہ صاحب نقشبندی قادری قدس سر عزیز سے انہیں میسر. اور اس کا آغاز اس طرح تھا کہ یہ پورا خاندان شروع سے ہی اللہ کے فضل سے بڑا مذہبی خاندان ہے. ان کے بڑے بکی شریف میں حضرت حافظ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کے پاس حاضر تھے اور وہاں سے حاضر ہو کے آگے بکی شریف کے ساتھ جو ڈنگا چک ہے وہاں انہوں نے کام پہ جانا تھا, یعنی مکان تعمیر کرنا یہ ان کا مشغلہ تھا. تو جب وہ بڑے حضرات جن کے والد صاحب چچے اجازت لے کے جانے لگے تو حضرت حافظ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ محمد انور کو میں اپنے پاس ہی رکھوں گا. یعنی یہاں سے ان کو وہاں پہنچایا گیا تھا کہ وہ دکان وہ مکان تعمیر کرنے کی ٹریننگ لے لے اور ایک معمار بن جائے, لیکن حضرت حافظ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کی آنکھ نے ان کو کسی اور کردار کے لیے پسند فرما لیا اور پھر اس وقت سے آخری سانس تک حضرت حافظ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کی محبت عقیدت میں انہوں نے زندگی بسر کی. بکی شریف میں علوم و معارف حاصل کی اور یہ جو روحانیت کی منزلیں ہیں حضرت حافظ الحدیث رحمہ اللہ تعالیٰ کے قرب میں انہیں نوازشات کی شکل میں ملی. مجھے دیگر تمام تر ملاقاتوں سے بڑھ کر وہ ملاقات یاد ہے کہ جب مکہ مکرمہ میں اتفاق الحج کے موقع پر حضرت مولانا محمد انور صاحب بھی وہاں کے موجود تھے, مولانا محمد عارف صاحب بھی موجود تھے اور بہت سی اس سلسلہ میں گفتگو ہوتی رہی, بالخصوص قاری محمد حسین رضوی صاحب ان کی موجودگی میں یہ سارا پس منظر سامنے رہا. ہمارے آقا علیہ السلام کا فرمان ہے نذر اللہ عبدا سمع مقالتی فحفظها ووعاها وأداها, اے اللہ اس بندے کا چہرہ ہمیشہ تر و تازہ رہے کبھی بھی نہ مر جائے جو یہ کام کرے, من سمع مقالتی کہ جس نے میرے فرمان کو سنا فحفظها اسے یاد کر لیا وعاہا اور اچھی طرح محفوظ کیا وعدہا اور آگے کسی کو سنا دیا. تو حضرت حافظ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ کی جو تحریک ہے اس کے ساتھ آپ مکمل طور پر وابستہ ہیں, یہاں تک کہ ان آخری ایام میں بھی یہاں آپ کے پڑوس میں چیریا والا کے اندر پیر سید نبید الحسن شاہ صاحب کی قیادت میں جو دارالعلوم روح المرتضیٰ جامع حنفیہ موجود ہے وہاں پر حضرت مولانا محمد انور صاحب حدیث شریف کی اسباق پڑھا رہے تھے اور اسی عظیم کام کے کرنے کے دوران وہ دنیا سے رخصت ہوئے.
نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب ایک انسان قبر میں پہنچتا ہے، یاتی ہے رجل، اس کے پاس ایک مرد آتا ہے، احسن الوجہ حسن الثیاب طیب الریح، اس کا چہرہ بہت خوبصورت ہوتا ہے، کپڑے بہت اچھے ہوتے ہیں، خوشبو اچھی آتی ہے. وہ قبر میں آ کے پوچھ کہتا ہے، ابشر باللتی یسرک کا ھذا یومک الذی کنت توعد، خوش ہو جا ہر اس خوشخبری سے جو تجھے خوش کرتی ہے. یعنی اتنا تھوک کے لحاظ سے وہ آ کر خوشخبری سناتا، تجھے جو چاہ کے یہاں تجھے فراہم کیا جائے گا. آج کے دن کا ہی تو تجھ سے وعدہ کیا گیا تھا. وہ قبر جہاں کوئی جاتا ہی نہیں ہے، اور یہ جا کر تسلی بھی ایسے دے رہا ہے کہ جو چاہیے تمہیں ملے گا. تو ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں، قبر کا مکین پوچھتا ہے کہ تم کون ہو؟ یہاں تو نہ بیٹا آتا ہے، نہ باپ آتا ہے، نہ دوست آتا ہے، نہ پڑوسی آتا ہے، یہ قبر ہے، اور صرف یہاں پر میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری ہو سکتی تھی. اور وہ سہانا موسم میں نے دیکھ لیا جب فرشتے پوچھ رہے تھے کہ یہ کون ہے، تو میں کہہ رہا تھا غم ہجر میں موت کا منتظر تھا، سنا تھا قبر میں دیدار ہوگا، مر کے پہنچا ہوں میں یہاں اس دل ربا کے واسطے. یہ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ وقت گزر گیا اور اب آپ آ گئے، اور آپ کا چہرہ بھی بڑا خوبصورت ہے، اور پھر اتنی خوشخبری سنا رہے ہو، تم کون ہو؟ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، وہ قبر میں آنے والا انسانی روپ میں بولنے والا جواب دیتا ہے، آنا اعمالوں کا صالح، میں تیری نیکی ہوں، آج میں نے یہ بشری روپ اختیار کر لیا ہے، میں تیرا عمل ہوں، میں تیری نماز ہوں، میں تیرا روزہ ہوں، میں تیرا حج ہوں، میں تیری زکات ہوں، میں تیری تہجد ہوں، میں تیری تلاوت ہوں، میں تیری تبلیغ دین ہوں، میں تیری تدریس ہوں، میں تیری زبان سے بیان کیا گیا قرآن و حدیث کا درس ہوں، تو نے زندگی بھر مجھے ٹائم دیا تھا، آج میں قبر میں تجھے ٹائم دینے پہنچا ہوں. ہر شخص کی زندگی کی مصروفیات اس کے لحاظ سے قبر کا مہر بنتا ہے، اور قبر میں اے سی لگتا ہے، جو امریکہ جیسی کروڑوں حکومتیں مل کر بھی کسی ایک قبر میں بھی نہیں لگوا سکتی. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انسان کا پختہ تعلق، اس سے قبر بھی منور ہوتی ہے، برزخ میں چاندنی ہوتی ہے، اور فردوس میں رب ذوالجلال بلند مقام عطا فرما دیتا ہے. مولانا محمد انور صاحب نے جس مسلک پہ پختگی سے زندگی گزاری، وہ بذات خود ایک بہت بڑا نوازشات کا سبب ہے. پڑھ جانا، پڑھا لینا، کئی سال پڑھ لینا، کتابیں لکھ لینا، ہزاروں شاگرد تیار کر لینا، اس کے ہوتے ہوئے اگر کسی شخص کی اعتقادی حیثیت میں گڑبڑ ہو گئی، اور معاذ اللہ عقیدے کے پیپر میں وہ فیل ہو گیا، تو کوئی بھی عمل صالح اسے بچا نہیں سکے گا، کیونکہ عمل صالح بنے گا ہی تب جب اعتقاد صحیح ہوگا، عقیدہ صحیح ہوگا، ورنہ عمل صالح کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے مستدرک للحاکم، ایک شخص کے حد درجے ریکارڈ عمل صالح کا آپ نے ذکر فرمایا، لو ان رجلا صفر بين الركن والمكان وصلى وصام ثم لقي الله وهو مبغض لاهل بيت محمد صلى الله عليه وسلم داخل النار. کلمہ گو بھی ہے،
پھر عجم میں نہیں عرب میں ہے، عرب میں پھر حرم میں ہے، حرم میں پھر مسجد حرام میں ہے، اور مسجد حرام میں پھر کعبے کے سامنے ہے، کہ جس کو دیکھنے سے ہی گناہ جھڑ جاتے ہیں۔ اور پھر بیٹھا کہاں ہے؟ بین الرکن والمقام، ایک طرف حجر اسود ہے اور دوسری طرف مقام ابراہیم ہے، درمیان میں اس کا مصلی ہے، اور ویزا 5-10 دن کا نہیں، پوری زندگی وہ وہاں بسر کرتا ہے، اور اسے کوئی وہاں سے اٹھا نہیں سکتا۔ اور پھر وہاں ایسے نہیں کہ مصلی بچھا کے سویا ہوا ہے، صلی وسام، رات بھر قیام کرتا ہے، دن کو روزہ بھی رکھتا ہے، فرائض کے علاوہ نوافل بھی پڑھتا ہے، اتنی بھرپور عمل سہلے والی زندگی گزار کے جب دنیا سے جاتا ہے تو صورتحال کیا ہے؟ سرکار فرماتے ہیں داخل النار، سیدھا جہنم میں جا جاتا ہے، اور وہ کچھ وقت کے لیے نہیں، یعنی ہمیشہ جہنمی بننے کے لیے جہنم پہنچ جاتا ہے۔ انسان حیران ہے، اسے کلمے نے کیوں نہیں بچایا، اسے کعبے نے کیوں نہیں بچایا، اسے نماز نے کیوں نہیں بچایا، اسے روزے نے کیوں نہیں بچایا؟ یہ تو انوار تجلیات کے جھلمٹ میں اس نے زندگی بسر کی، کیوں جہنمی بن گیا؟ تو ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اس کے عقیدے میں ایک خامی تھی، جب نماز پڑھتا تھا، روزہ رکھتا تھا، حج کرتا تھا، قیام کرتا تھا، حالانکہ کعبے کے سامنے تھا، لیکن اس کے دل میں بغض آل نبی علیہ السلام تھا، تو نماز نماز نہیں رہی، روزہ روزہ نہیں رہا۔ تو یہ ایک طے شدہ حقیقت ہے کہ یہ ساری نیکیوں کا ثواب ملتا تب ہے کہ جب ایمان کا پیپر بندہ پورا کلیئر کرے 100%، تو پھر آگے اعمال صالحہ اس کے کام آتے ہیں۔ اور اسی مستدرک للحاکم میں ہے، ان اللہ اختارنی واختارنی اصحابا، کہ رب ذوالجلال نے اپنے لیے مجھے چنا کہ میں اس کا حبیب ہوں، اور یہ چناؤ اللہ نے ازل سے کیا، اور پھر رب نے خود ہی میرے یار بھی چنے، میرے اصحاب کو چنا، پر میں اگر خود چنتا تو پھر بھی میرا امتی، اگر میرے کسی صحابی پہ تنقید کرتا تو دین سے خارج ہو جاتا، اور یہ صحابہ تو چنے ہی میرے رب نے۔ فمن صفهم فعليه لعنة الله والملائكة والناس اجمعين، پر ان میں سے کسی پر جو تنقید کرتا ہے اس پہ اللہ کی لعنت، فرشتوں کی لعنت، سارے لوگوں کی لعنت، لا يقبل منه يوم القيامة صرف ولا عدل، قیامت کے دن اس کا نہ کوئی فرض قبول ہوگا نہ کوئی نفل قبول ہوگا۔ فرض بھی پڑھے، نفل، سنتیں، زکاتیں، حج، قیامت کے دن اپنے بورڈ کے نیچے جا کے نہ اس کا نام لکھا ہے ڈھونڈے گا، وہ میرے سماجی خدمت کے ثواب، صدقہ و خیرات کی، اور میری نمازوں کے، کہاں وہ نیکیوں کا ڈھیر لگا ہوا ہے؟ ورنہ فرمائے گا جو صحابہ میں سے کسی کو بھی گالی دیتا ہے، تنقید کرتا ہے، ان کے بارے میں مندہ سوچتا ہے، اس کی نمازوں کا ثواب نہیں ملتا، اس کے روزے کا ثواب نہیں ملتا، اس کا نہ فرض قبول ہوتا ہے نہ نفل قبول ہوتا ہے۔ اس واسطے یہ پڑھنا پڑھانا، یہ کتابیں لکھنا، فتویٰ دینا، تلاوت کرنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کا ثواب جس بیس پہ ملتا ہے، اس بیس کو عقیدہ اہل سنت کہا جاتا ہے، جس میں شان الوہیت، شان رسالت، شان صحابہ، شان اہل بیت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، شان ولایت، اعتقاد کے لحاظ سے قرآن و سنت کے سارے احکام اکٹھے کر کے جو میرٹ عقیدے کا بنتا ہے، اس کو عقیدہ اہل سنت و جماعت کہا جاتا ہے۔ لہذا آخری سانس تک پختگی سے اس پر قائم رہنا، یہ کوئی تھوڑا فضل نہیں، بہت بڑا فضل۔ اور پھر ایک شیخ الحدیث مدرس، ایک صوفی، ایک بہت بڑے صالح بندے کا تو ایک اپنا معیار ہے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے، حالانکہ خود بہت بڑے صوفی تھے اور ان کا زہد بھی بہت مشہور ہے،
آپ سے آپ کے لخت جگر نے ایک اور روایت کیا جو کہ طبقات حنابلہ میں موجود ہے. آپ فرماتے ہیں کہ موت و قبر رجل من اہل سنت قبر رجل من فساق اہل سنت روضت من ریاض الجنہ. امام احمد بن حنبل نے کہا کہ اہل سنت کا اگر کوئی فاسق و فاجر بندہ بھی فوت ہو جائے, یعنی فاسق و فاجر وہ ہے کہ ایمان صحیح ہے لیکن اس کے عمل میں کمزوری تھی, معاذ اللہ اس کے گناہ تھے, وہ فاسق و فاجر تھا مومن نہیں, تو اس کی قبر اگرچہ وہ فاسق و فاجر تھا لیکن عقیدہ اس کو کم از کم اتنا دے جاتا ہے کہ اس فاسق و فاجر سنی کی قبر بھی جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن جاتی ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ سنی اپنے عمل کی طرف توجہ نہ کرے, عمل کی چھٹی نہیں. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, آخری گھڑی تک عمل لازم ہے. لیکن جو ایک حقیقت ہے کہ عقیدے کی بنیاد پر کتنے رحمت کے دروازے کھلتے ہیں, اور اگر خرابی ہو تو کتنی ناکامی آ جاتی ہے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے فرمایا صرف اہل سنت عقیدے کی وجہ سے اتنا تو بندے کو مل جاتا ہے کہ اس کا اگرچہ فسق تھا لیکن اس کی قبر روضت من ریاض الجنہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہوتی ہے. وقبر رجل من زهاد اہل البدع حفرة من حفر النار, کا اگر عقیدے کا بندہ سنی نہ ہو اگرچہ چوٹی کا پارسا اور پرہیزگار ہو, امام احمد بن حنبل نے کہا اس کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا قرار پائے گی, چونکہ وہاں عمل تو ہے عقیدہ نہیں ہے. جیسے حدیث سے یہ مضمون ثابت ہوا کہ ادھر کعبے کے سامنے بیٹھ کے بندگی کرتا رہا لیکن جہنم میں گیا تو وہ ظاہر تو چوٹی کا تھا لیکن عقیدہ جو ہے اہل سنت والا وہ نہیں تھا, اس کی بنیاد پر اس کو اتنی ناکامی ہوئی. تو آج حضرت شیخ الحدیث مولانا محمد انور جلالی صاحب وہ خراج تحسین پیش کرتے ہوئے جو سبق انہوں نے حافظ الحدیث رحمت اللہ علیہ سے سیکھا اور آخری سانس تک ذرہ بھر بھی اس میں کمی نہیں آنے دی, وہ یہ مسلک کی پختگی. اور یہ ہمارے لیے بھی سبق ہے, سب سننے والوں کے لیے سبق ہے کہ عمل صالح از حد ضروری ہے, کسی کو چھٹی نہیں, لیکن سب سے پہلے یہ اہتمام تو کرنا ہے کہ جو کرے وہ محفوظ تو رہے, جو کرے وہ قبول تو ہو جائے, جو کرے اس کا فائدہ تو ہو جائے. اس بنیاد پر یعنی ہمارے لیے آج ان کے ختم چہلم شریف کے موقع پر یہ لنگر ہے خصوصی طور پر جو انہوں نے حضرت حافظ الحدیث رحمت اللہ علیہ سے پیغام حاصل کیا, اور حضرت حافظ الحدیث رحمت اللہ علیہ نے مجدد دین و ملت امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز سے اور حضرت مجدد الفسانی شیخ احمد سرحندی فاروقی امام ربانی رحمہ اللہ تعالی سے جو پیغام حاصل کیا تھا, یہی آج ہم سب کے لیے سبق ہے کہ عمل صالح کے ساتھ اس سے پہلے ہم اپنے یقین اور ایمان کو اس ٹائٹل میں رکھیں جو اللہ کے ان ولیوں نے ہمیں عطا کیا ہے. تو اس پر وہ قرآن و سنت کا وہ پہرا ہوگا کہ کل پھر ایک چھوٹی سی نیکی بھی اللہ کی تربیت سے پہاڑوں جتنی بن جائے گی اور اتنا بڑا ثواب ہو سکتا ہے, کئی آگے ترقی کامیابی کی امکانات ہو سکتے ہیں. لیکن خدا نخواستہ اگر عقیدے میں ہی تھوڑی سی گڑبڑ ہو گئی تو برتن میں دراڑ چھوٹی سی بھی آ جائے تو اس کے اندر سے پانی نکل جاتا ہے. تو عمل صالح دل کے برتن میں یہ نور بھرتا تب ہے کہ جب دل کا برتن کسی بد اعتقادی کی ٹھوکر سے محفوظ رہا ہو, اور اگر کوئی ٹھوکر لگ جائے تو پھر دیکھتے ہیں لوگ کہ پڑھ تو بہت کچھ رہا ہے اس میں لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ وہ جو دراڑ تھی اس سے سب کچھ نکل بھی رہا ہے. اللہ کا فضل ہے اہل سنت و جماعت یہ دونوں حیثیات اس کو پیش نظر رکھتے ہیں, اور اسی بنیاد پر ہمارے
اسلاف کا یہ ترہ امتیاز ہے کہ جس رستے پہ ہمارے اسلاف نے ہمیں لگایا ہے یہ کوئی بند گلی نہیں, یہ اتنا کھلا ہے کہ ایک طرف یہ ان بزرگوں کے ساتھ مل رہا ہے اور دوسری طرف بلا جھجھک بغیر کسی رکاوٹ کے یہی رستہ جنت کے دروازے تک جاتا ہے. مولانا محمد انور صاحب سے میری جو آخری گفتگو ہوئی وہ آج کے جلسے کے لحاظ سے کہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں وقت چاہیے, تو میں یہی گفتگو آج آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں عموماً لفظ عید پر تلاش دیے جاتے ہیں کہ یہ عید ہے, کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں عید نہیں ہے, لیکن آج میں اس کے آخری لفظ پہ دلائل پیش کروں گا. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ جب کسی وصف پر حکم لگایا جاتا ہے تو وہ وصف یعنی صفت مشبہ پر حکم لگے گا تو وہ وصف اس وقت ملحوظ ہوگا. مثال کے طور پر تم جب کہتے ہو کہ مسجد میں قاری صاحب آ گئے تو یہ مطلب نہیں ہے کہ 10 سال بعد قاری بننا ہے, لیکن اب قاری صاحب آ گئے تو حقیقی معنی وہی ہوگا کہ جب آئے ہیں تو وصف قرات سے متصف ہیں. تم کہو مسجد میں حاجی صاحب آ گئے تو مطلب کیا ہے کہ اس وقت بھی وہ وصف حج سے متصف ہیں, نہ یہ کہ انہوں نے 40 سال بعد حاجی بننا ہے. یہ بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو تم نے بچپن سے سنا جو محدثین نے اپنی کتابوں میں باب لکھے, باب مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا باب میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور تم سنتے آ رہے ہو نسل در نسل کے یہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اس کا مطلب کیا بنتا ہے کہ جب پیدا ہوئے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو اس وقت بھی وصف نبوت سے متصف تھے, یعنی میلاد النبی یعنی کہ میلاد الولی. آج تک تم نے کسی سنی کو جشن میلاد الولی سرکار کے لحاظ سے مناتے ہوئے نہیں سنا ہوگا, اگرچہ کسی ولی کا میلاد منائے جو پیدائشی ولی ہے وہ تو علیحدہ بات ہے, لیکن میلاد منائے سرکار کا اور کہیں کیا جشن عید میلاد الولی, تو یہ اہل سنت کے ریکارڈ میں 14 صدیوں میں نہیں ہے. 14 صدیوں میں محدثین نے لکھا, مفسرین نے لکھا, فقہا نے لکھا, صوفیاء نے لکھا, تو اصطلاح کیا تھی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا میں جلوہ گری اور ولادت کا جو عنوان ہے اس کو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تعبیر کیا جاتا ہے, ایسا ہی ہے نا سب کے نزدیک. تو مطلب کیا بنا؟ اصول کے مطابق یہ ہے کہ جب سرکار پیدا ہوئے تو اس وقت بھی عام انسان نہیں تھے بلکہ وصف نبوت سے متصف تھے, اس وقت بھی نبی تھے, اس وقت بھی نبوت ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ثابت تھی. اس سلسلہ میں مستدرک للحاکم سے ایک حدیث شریف تمہارے سامنے پیش کرتا ہوں کہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں, 497 صفحے پر یہ موجود ہے, اگرچہ بہت سی آیات بھی اس حقیقت کو بیان کرتی ہیں. سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں, کان یہودی قد سکن مکہ, ایک یہودی تھا اور مکہ مکرمہ میں رہتا تھا, پیشہ اس کا تجارت تھا. فلما کانت اللیلۃ التی ولد فیہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب وہ رات آئی جس رات میں ہمارے آقا علیہ السلام کی ولادت ہوئی, دیکھو دشمنوں کو بھی خبر ہو گئی جنہیں پہلے آسمانی علوم
کا پتہ تھا. جب وہ رات آئی قال فی مجلس من قریش, اسے نہیں پتا تھا, یعنی اس روشنی کے تو پتا تھا پہلے کی معلومات میں, یعنی یہ معلوم تھا مگر وہاں کے جو کرنٹ حالات تھے اس کے لحاظ سے پتا نہیں تھا. تو وہ یہودی محفل میں کہنے لگے یا معاشر قریش, اے قریش کی جماعت, هل ولد فیکم اللیلۃ مولود, کیا آج کی رات کوئی بچہ پیدا ہوا ہے؟ بارہ ربیع الاول شریف کی رات, کیا آج کی رات کوئی بچہ پیدا ہوا ہے؟ فقالوا والله ما نعلم, انہوں نے کہا, یعنی جو لوگ قریش کے اس وقت ان سے ملے تھے ان میں سے کسی کو ہمارے آقا علیہ السلام کی ولادت کی ابھی خبر نہیں پہنچی تھی, چونکہ بہت بالکل تازہ معاملہ تھا. قال اللہ اکبر, تو یہودی نے کہا اللہ اکبر, کہا کہ چلو تمہیں اب تک نہیں پتا, تعجب کیا کہ پتا تو ہونا چاہیے تھا, فانظروا واحفظوا ما اقول لكم, تو پھر جا کے پتا کرا دو, جو میں کہتا ہوں اس کے مطابق تم جا کے پتا کرو. کیوں؟ ولد هذه الليله نبی جو هذه الامه الاخيره, کہ آج تاجدار ختم نبوت کا میلاد ہو گیا ہے. ولد هذه الليله, ولد هذه الليله نبی جو هذه الامه الاخيره, کہ آخری امت کے نبی تشریف لے آئے ہیں, آخری امت کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ولادت ہوئی. یعنی وہ یہودی بھی سرکار کی آمد کا تذکرہ کرتے ہوئے لفظ نبی ہی استعمال کر رہا تھا کہ جس نے وہاں کے زمینی اخبار جو ان کی وجہ سے نہیں اپنے علوم کی وجہ سے خبر دی اور کہا ڈھونڈو پتا کرو, کیونکہ اس امت کے نبی دنیا میں تشریف لے آیا ہے. بین کتفیہ علامت فیہا اشارات متواترات, کہا وہ ہے کہ بوقت ولادت ہی ان کی پشت پہ مہر نبوت بھی موجود ہے, ولادت کے وقت ہی مہر نبوت بھی موجود ہے, ان کی ولادت ہو چکی ہے. یہ بھی ایک میلاد بیان ہو رہا ہے مکہ مکرمہ میں, یعنی اس زمین پر پہلی محفل میلاد کے طور پر کہ سرکار کی ولادت کے فوراً بعد مکہ مکرمہ میں اس عظیم ولادت کا جو تذکرہ ہو رہا تھا, تو اس وقت بھی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اصطلاح سے تذکرہ ہو رہا تھا. جب یہ بات ہوئی فلما ساروا الى منازلهم, جب وہ قریش اپنے اپنے گھروں میں گئے, اخبر كل انسان منهم اهله, گھر جا کے سب نے اپنی گھر والیوں کو دیگر افراد کو یہ بات بتائی کہ پتا کرو کس کی ولادت ہوئی ہے, چونکہ بہت بڑی خبر دی جا رہی ہے. تو جب پتا کروایا تو معلوم ہوا قد ولد لعبد الله بن عبد المطلب غلام سموه محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہ پتا چلا کہ حضرت سیدنا عبداللہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے جس کا نام انہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم رکھا ہے. یہودی کو پتا چل گیا, انہوں نے بتایا کہ نہیں, یہودی نے پہلے بتایا تھا کہ پتا کر کے مجھے بتاؤ. یہودی آ گیا, یہودی نے کہا مجھے لے چلو میں دیکھنا چاہتا ہوں. فذهبوا معي حتى انظر الیہ, کہ میں نے جو کتابوں میں پڑھا
मैं जाके देखूं तो सही वो सब कुछ, खबर जो मेरी सच्ची साबित हुई तो बाकी जो निशानियां हैं वो भी मैं जाके देखूं। तो सैयद आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ये रिवायत कर रही है, और उसूल हदीस के मुताबिक जो बात माँ बराए अकल हो, सोच के अपने तौर पर ना की जा सके और वो सहाबी रसूल अल्लाह सलाम बयान करें तो वो कौले सहाबी नहीं होता, फरमाने रसूल अल्लाह सलाम होता है। जिस वक्त वो यहूदी आया फखारा जू हत्ता अदखिलूहु अला आमिनता रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, कुरैश ने उसे दाखिल किया ले आए उस रोशन मकान में जहां हजरत सैयद आमिना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की आगोश में हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवागर हो चुके थे। फ़क़ाला उख़रुजी, और दूसरी रवायत में ये अख़रिजी इलैही ना इब्ना के, ऐ आमिना अपना फर्जन हमें बाहर निकाल के दिखाओ। सैयद आमिना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से ये कहा गया तो अख़रजत हो, उन्होंने अपने फर्जंद को सामने करके चेहरे से कपड़ा हटाया। इसने चेहरा तो देखा लेकिन फौरन यहूदी ने दूसरी तरफ तवज्जो की, अब मुझे कुछ दिखाओ। वकाशफू लहू अन ज़हरे, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब उस यहूदी ने देखी, फरातिल कश्शामा का फवाकल यहूदी जो मक्शी जनर है, सरकार की पुष्प पे मोहर नबूवत देखकर यहूदी बेहोश होके गिर पड़ा। आज कुछ कलमा को 40 साल तक नबूवत नहीं मान रहे, वो यहूदी पुष्प पर उस मोहरे नबूवत को देखकर बेहोश होके गिर पड़ा। क्यों बेहोश हुआ? फलम्मा अफाका, जब उसे होश आया, कालू कुरैश ने कहा अजीब बात है, हमें खुशखबरी सुनाता रहा है और आप देख के बर्दाश्त ही नहीं कर सका, क्यों तू बेहोश हुआ? इसका ये भी मतलब था कि मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशी हर कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता, ये पहले दिन से ही उसूल साबित हुआ। देना और काम है और दिल देना और काम है। अब उसे होश आया तो सबने बड़े ताज्जुब से कहा कि जो आपने हमें खबर दी और इतनी बड़ी खबर की, इस आखिरी उम्मत के नबी तशरीफ ले आए हैं, तो तू फिर देख के खुश भी होना चाहिए था, ये तुझ पे बिजली क्यों गिरी कि तुम बेहोश होके गिर पड़े? सबब क्या था? काला ज़हबत वल्लाहि नबुव्वा मिन बनी इसराइल, कहा खुदा की कसम बनी इसराइल से नबुव्वत निकल गई और कुरैश तुम्हारे घर आ गई, तो मैं किस तरह अपने लुट जाने पर मैं खुशी मनाऊं कि ये नबुव्वत आखिरी अगर हमें मिलती तो कितना बड़ा हमारा कद काट होता। लेकिन कुरैश ये तुम्हारी खुश नसीबी है कि आखिरी नबुव्वत यहां आ गई और ये जो रौनक अफरोज हुए हैं ये अल्लाह तबारक व तआला के आखिरी नबी हैं। तो ये हदीस जो मुस्तदरक लिल हाकिम के अंदर हदीस नंबर 4233 है, इसके अल्फाज हमें बता रहे हैं कि आज ही नहीं शुरू से ही इस आमद को ईद मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताबीर किया जाता है और इस पे हर कोई खुश नहीं होता, वही खुश होता है कि जिसकी तरफ सरकार अजमतें लेके तशरीफ लाए हैं। इस सूरत हाल में खुद हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया, और वो सवाल 11 तरीकों से किया गया। ये एक मेरी मुस्तकिल तकरीर है कि वो 11 तरह का सवाल कैसे है।
متا کنت نبیا متا جوئلتا نبیا متا ارسلتا نبیا متا بعثتا نبیا، مختلف طریقے ہیں کہ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ بتائیں کہ آپ نبی کب بنے، متا جوئلتا نبیا متا کنت نبیا، آپ نبی کب بنے؟ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ آدم بین الروح والجسد، ابھی حضرت آدم علیہ السلام روح اور جسم کے بین بین تھے، یعنی جسم میں ابھی روح ڈالی نہیں گئی تھی، حضرت آدم علیہ السلام کی ابھی تخلیق نہیں ہوئی تھی، میں اس وقت بھی نبی تھا۔ اس حدیث کے معنی میں سب سے پہلے اختلاف ابن تیمیہ نے کیا، اس نے کہا کہ یہاں پر مجاز ہے حقیقت نہیں، مجاز ہے کہ عربی زبان میں کہ جب کوئی کام مستقبل میں یقینی طور پہ ہونا ہو اسے ماضی سے بھی تعبیر کر دیا جاتا ہے، مثال کے طور پر قیامت برپا ہوگی تو پھر کافروں کو جہنم بھیجا جائے گا، لیکن قرآن کہتا وسیق الذین کفروا الى جہنم زمرا، انہیں چلا دیا گیا، حالانکہ بھی تو قیامت آئے گی تو پھر چلائے جائیں گے، لیکن چونکہ یقینی طور پر چلائے جائیں گے تو کبھی یہ بھی ہوتا ہے مجازن کہ ماضی سے بیان کیا ہے لیکن بات مستقبل کی ہے۔ یہاں جو صورتحال تھی ابن تیمیہ کھینچ کے سویز ملے، اس نے کہا سرکار فرماتے تو یہ ہیں کہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام ابھی روح اور جسم کے درمیان تھے، لیکن یہ صرف اللہ کے علم کے لحاظ سے تھا، اللہ کے علم میں اس وقت تھے، جو نبوت آپ کو ملی ہے اور بالفعل نبی بنے ہیں وہ بنے ہیں مستقبل میں جب سب نبیوں کے بعد ولادت ہوئی اور پھر 40 سال گزرے، اور 40 سال گزرنے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو نبی بنایا۔ یہ سب سے پہلے ابن تیمیہ نے اس حدیث میں موقف اختیار کیا۔ اس پر امام تقی الدین سبکی نے ابن تیمیہ کے عہد میں رد کیا، اور یہ میرے پاس فتاوی سبکی موجود ہے، اس کی یہ پہلی جلد ہے جس میں پورا رسالہ انہوں نے اس کے رد میں لکھا، لیکن ہم اس کو اگر دیکھیں تو خود حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں ہی اس کی وہ وضاحت موجود ہے کہ جس وضاحت کا تعلق ابن تیمیہ کی سوچ سے نہیں، 14 صدیوں میں جو اہل سنت کی سوچ ہے اور عقیدہ ہے وہ خود حدیث کے لفظوں سے ہی ثابت ہے۔ جہاں تک یہ ذکر ہے کہ اللہ کے علم میں نبی تھے، تو یہ تو ہر نبی ہی اللہ کے علم میں ازل سے نبی تھا، بلکہ نبی تو نبی رہا، مثال کے طور پر آج جو بندہ مثلا یہاں ہمارے بابا عارف صاحب حافظ قاری بیٹھے ہیں، تو ازل میں یہ بھی تھا کہ فلاں صدی میں ایک بچہ پیدا ہوگا جس کا نام محمد عارف ہوگا اور وہ حافظ ہوگا، تم میں سے جو انجینئر ہے، تم میں سے جو ڈاکٹر ہے اللہ کے علم میں، تو وہ بھی ازل سے ہی تھا، ازل سے کہ اس نے پیدا ہونا ہے، اس نے ڈاکٹر بننا ہے، اس نے کاشتکار بننا ہے، تو اس میں پھر ہمارے آقا علیہ السلام کی کیا خصوصیت ہے؟ پھر تو سارے نبی ہی ازل سے اللہ کے علم میں نبی ہیں، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خصوصیت جو بتا رہے ہیں کہ میں اس وقت بھی نبی تھا، ابھی آدم علیہ السلام پیدا ہی نہیں ہوئے تھے، تو وہ پھر خصوصیت بنتی نہیں ہے۔ اس بنیاد پر سوال کو دیکھیں، جواب کو دیکھیں، جواب کے الفاظ کو دیکھیں، سارے سوالات کو دیکھیں اور دیگر احادیث کو دیکھیں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے بالفعل نبوت پا چکے تھے، یہ
یعنی نبی بن چکے تھے اور دنیا میں سب سے آخر میں رونق افروز ہوئے، اور بوقت ولادت بھی نبی تھے، 40 سال کی ہر گھڑی میں نبی تھے، لیکن 40 سال ہونے پر رب کے حکم پر آپ نے نبوت کے احکام کو جاری کرنا شروع فرما دیا۔ اب دیکھیں کہ جب ہمارے آقا علیہ السلام سے پوچھا گیا متا کون تنبیہ، آپ نبی کب بنے، پوچھ کون رہے ہیں، وہ صحابہ جن کے سامنے سرکار نے 40 سال کے بعد اعلان کیا ہے بلا تشبیہ و تمثیل اس مسجد کا خطیب جو تمہارے سامنے بنا ہوا، اگر اس کا خطابت کا سلسلہ یہاں ہی سے شروع ہوا ہے تو جن جو خود اس خطیب کو لے کے آئے ان کے سوال کا کوئی دکھ بنتا ہے کہ تم یہاں خطیب کب بنے، جب خود سامنے ان کے بنے تو اب سوال کس چیز کا کرنا ہے، یا تو ہو نا کوئی جو خطیب صاحب 90 سال کے ہو گئے ہیں اور آگے محلے میں جو لائے تھے ان کے پوتے ہیں پڑپوتے ہیں اور وہ کوئی پوچھے تم خطیب کب بنے تو پھر تو کچھ دکھ بنتا ہے، لیکن جو خود اپنے ہاتھوں سے بکی شریف گئے ہوں وہاں سے خطیب لائے ہوں اور ان کے سامنے ہی انہوں نے یہاں پہلا جمعہ پڑھایا ہو اور پھر وہی پوچھنا شروع کر دے کہ تم یہاں خطیب کب بنے، اس سوال کی تو کوئی معقولیت ہی نہیں بنتی۔ پوچھنے والے تھے صدیق و عمر، عثمان و علی، طلحہ و زبیر، سعد و سعید رضی اللہ تعالی عنہم، جن کے سامنے سرکار نے اعلان کیا ہے۔ اگر یہ جو اعلان کے بعد والی نبوت ہے اس کا مسئلہ ہوتا تو اس کے تو وہ خود گواہ تھے، سرکار سے پوچھنے کی کیا ضرورت تھی، ان کا سوال یہ بتا رہا تھا کہ محبوب یہ احکام نبوت کے لاگو ہونے والا وقت تو ہم بھی جانتے ہیں لیکن ہمیں لگتا ہے کہ نبوت بڑی پرانی ہے، تو ہمیں یہ بتاؤ کہ تم کب سے نبی ہو، یہ 40 سال والا تو سوال ہی نہیں تھا، یہ تو خود وہ گواہ تھے اہل مکہ کہ جن سے کوئی دوسرا آ کے پوچھتا کہ یہ جن کا تم نے کلمہ پڑھا یہ کب تمہارے سامنے انہوں نے اعلان کیا، وہ کہتے 40 سال گزر گئے اب انہوں نے اعلان کیا ہے، یہ جواب تو وہ خود بھی دے رہے تھے لوگوں کو، لیکن جو سرکار سے پوچھ رہے تھے متا کل تنبیا متا وجبت لک النبوا متا ارسلت نبیا متا بعثت نبیا، تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ رہے تھے کہ محبوب ہم ساتھ رہ کے بھی اتنے سالوں میں یہ نہیں جان سکے کہ آپ کب سے نبی ہیں، ہمیں وہ وقت بتاؤ، یہ تھا سوال جو صحابہ کے لحاظ سے سوال بنتا ہے، کیونکہ وہ عام لوگ تو نہیں تھے نا سامنے بیٹھے ہوئے، ساری امتوں میں سے چوٹی کے ذہین وہ سوال کر رہے ہیں، اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سارے نبیوں کے سردار جواب دینے میں فرما سکتے تھے اے میرے صحابہ یہ بھی کوئی پوچھنے والی بات ہے، تمہارے سامنے تو میں نے فاران کی چوٹی پہ کھڑے ہو کے اعلان کیا، اتنا حفظہ کمزور ہے کیا پوچھنا شروع ہو گئے ہو، یہ تو تمہارے سامنے کی بات ہے، سرکار کہتے ہیں وہ آدم بین روح والجسد، تو پتا چلا کہ سوال والوں کو بھی پتا تھا جواب والوں کو بھی پتا تھا کہ ہم سے پوچھا کیا جا رہا ہے اور ہم نے جواب کیا دینا ہے، فرما میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام ابھی روح اور جسم کے مراحل کے درمیان تھے۔ اب یہاں اگلی جو صورتحال ہے جنہوں نے یہ تعبیر کی ابن تیمیہ نے اور پھر آگے اس کے لیے ذکر کیا کہ اللہ کے علم میں آ گئے، اللہ کے علم میں تھے کب، جب آدم علیہ السلام کی تخلیق ہونے والی تھی اس سے کچھ پہلے، اس سے کچھ پہلے، یعنی اس حدیث کا یہ مطلب بنتا ہے کنت نبی و آدم بین روح و جسد، چونکہ یہ نہیں کہ کنت نبی فی الازل،
یہاں ہے کنت نبیم و آدم بین روح والجسد، اس کی تعبیر کر رہے ہیں کہ میں تو علم الہی میں اس وقت بھی نبی تھا، اللہ کے علم میں میرا نبی ہونا آ گیا جب آدم علیہ السلام ابھی پیدا ہونے والے تھے. تو یہاں سے اس تعبیر کے نتیجے میں تو بات کفر تک پہنچتی ہے. تو مطلب یہ بنے گا کہ آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے تو اللہ کے علم میں بھی میری نبوت نہیں تھی، اور جب آدم علیہ السلام کی تخلیق ہونے لگی تو پھر اللہ کے علم میں میری نبوت آ گئی. تو آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے ازل تک اللہ کی طرف جہالت کی نسبت کرنا، یہ اس سے لازم آئے گا. اور پھر یہ کہ رب ذوالجلال کو معاذ اللہ حادث ماننا پڑے گا کہ پہلے اس میں علم نہیں تھا پھر علم آ گیا، اور جبکہ میرے رب کا علم تو ازلی ابدی ہے اور وہ آدم علیہ السلام کی تخلیق سے کئی ہزار سال پہلے رب ذوالجلال کا علم موجود تھا. اور پھر وہ علم جو اصلی تھا، اور اصلی علم میں سرکار کا نبی ہونا موجود تھا، تو پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے کنت نبی و آدم بین الروح والجسد میں اللہ کا علم مراد لینا، اور لینا اس وقت کے جب تخلیق آدم علیہ السلام ہونے والی تھی، اس سے تو معاذ اللہ رب کی جہالت لازم آتی ہے کہ پہلے علم نہیں تھا لیکن اس وقت آ چکا تھا کہ جب آدم علیہ السلام ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے تھے. تو یہ بہت سے فتنوں کا باعث بنتا ہے یہ تعویل کرنا اور یہ توجیہ کرنا، اور اس سے رب ذوالجلال کی بھی بے ادبی لازم آتی ہے. لہذا اہل حق اہل سنت و جماعت کا اس حدیث پہ یہی موقف ہے شروع سے لے کر آج تک کہ یہ حقیقت پر ہے، یہ نہیں کہ سیسیر و نبی کہ مستقبل میں نبی بن جائیں گے، یہ ہے حقیقت کہ پاسٹ میں نبی تھے اور وہ بھی علم الہی میں صرف نہیں، وہ درجہ تو کئی صدیوں پہلے کا تھا، یہ اب ایڈوانس ہو چکا ہے. علم الہی میں ہونا، لوح محفوظ میں ہونا، عرش کے ماتھے پہ لکھا ہوا ہونا، یہ مراحل جو ہیں یہ جدا جدا مراحل ہیں. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی ابھی تخلیق مکمل نہیں ہوئی تھی. اب اس پر یہ میں آہستہ آہستہ آپ کو سبق فرمانا چاہتا ہوں کہ بہت بڑی دھاندلی اس مسئلے پہ ہو رہی ہے. یعنی ہمارے وہ فیصل آباد کے مولوی صاحب وہ عام لوگوں کو یہ کہتے ہیں میں بھی عالم ارواح میں نبوت، کیا میں تو ختم نبوت بھی مانتا ہوں. تو لوگ حیران رہ جاتے ہیں کہ ان کے پیچھے پھر یہ الزام کیوں لگایا جا رہا کہ یہ تو 40 سال کے بعد نبوت مانتے ہیں اور پہلے میلاد الولی مانتے ہیں، میلاد النبی نہیں مانتے. تو ان کی ساری وارداتوں کا ہم نے دروازہ بند کیا، کیونکہ خود نے مثال دی. کیا کہتا ہے کہ جب احد پہاڑ پر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے اور اس کو جنبش آئی تو سرکار نے فرمایا صبر کر اس کو کہ تجھ پر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے، وہ شہیدان دو شہید ہیں. یہ حدیث پیش کر کے کہا کہ یہاں ابھی وہ شہید ہوئے تو نہیں تھے جنہیں شہید کہا گیا، ابھی شہید ہوئے نہیں تھے، یعنی حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہما سرکار کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن سرکار نے ان پر لفظ شہید بول دیا کیونکہ سرکار کا علم قطعی ہے. آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے شہید ہونا ہے تو پہلے ہی شہیدوں کو کہہ دیا. یہ باقاعدہ دلیل پیش کر کے وہ شخص کہتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو نبی کہہ تو دیا مگر یوں کہا جیسے حضرت عمر کو شہید کہا کہ اس وقت شہید نہیں تھے، انہوں نے بعد میں جا کے شہید بننا تھا. معاذ اللہ کہتے ہیں ایسے ہی سرکار بھی اس وقت نبی نہیں تھے، بعد میں جا کے نبی بننا تھا اور آپ نے اس کو اس وقت ہی کہہ دیا کنت نبیا و آدم بین الروح والجسد.
یعنی یہ تعویل کر کے، کلپ بھی موجود ہے، بار بار تعویل موجود ہے، اس کے بعد وہ کسی کو دھوکہ دے کہ میں تو اس وقت نبوت مانتا ہوں، حقیقی نبوت مانتا ہوں، میں تو یہ مانتا ہوں، وہ صرف عام لوگوں کو بھٹکانے کا اور ان سے جان چھڑانے کا طریقہ ہے، ورنہ اس تعویل کے بعد یہ تو بالکل واضح ہو گیا کہ وہ سرکار کی اس حدیث کو، کنت نبی جمعات بین الروح والجسد، اس حدیث کو وہ مجاز مان رہے ہیں کہ ابھی نبی بنے نہیں تھے، بننا تھا مستقبل میں، حقیقت مستقبل ہے اور سرکار نے جو بیان کیا وہ مجاز ہے، یہ انہوں نے تعویل کی۔ لیکن ہمارے مواخذے پر اس سے انہوں نے بھاگنے کے لیے ایک رستہ اپنایا اور اس کے لیے فتاوی رضویہ کا نام لینا شروع کر دیا۔ یہ تیسویں جلد میرے پاس فتاوی رضویہ کی موجود ہے۔ اس حدیث پر اعلی حضرت نے بھی تبصرہ کیا۔ اب ایک ہے لفظ نبی کے معنی، ایک ہے حدیث کا حقیقی معنی، کنت نبیًا وآدم بین الروح والجسد۔ حدیث کا حقیقی معنی کیا ہے؟ کیا آپ بالفعل نبی تھے؟ مجازی کیا ہے؟ کہ مستقبل میں بنے گئے۔ یہ ہے حدیث کا حقیقی اور مجازی معنی۔ اور دوسری طرف لفظ نبی ہے، اس کے حقیقی اور مجازی معنی وہ علیحدہ چیپٹر ہے کہ نبی وہ جس کی شان بلند، نبی وہ جس کا چرچا ہو، نبی وہ جو خبر دے۔ تو اس ٹولے نے لفظ نبی کا معنی بیان کرتے ہوئے کہ ہم بھی نبی مانتے ہیں ان کو عالم ارباح میں، کیا مطلب دیا کہ عالم ارباح میں بھی فرشتوں میں چرچا تھا سرکار کا کہ انہیں رب سب سے آخر میں بھیجے گا اور نبی بنائے گا۔ تو یہ نبوت کا چرچا، یہ نبی کا حقیقی معنی، نبوت کا چرچا، نبوت کا اظہار کہ جو عرش پہ رب نے لکھ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، نبوت دیے بغیر یہ چرچا، اس کو انہوں نے کہا یہ ہے حقیقی معنی۔ اور نبوت کا حقیقی معنی پایا گیا کہ اگرچہ سرکار کو ملی نہیں ہے لیکن چرچا خبر کا ہو رہا، بلا تشبیہ و تمثیل، کوئی ابھی تک ایم این اے بنا نہ ہو اور چرچا پہلے ہو جائے، چرچا کوئی کرتا رہے لیکن ابھی الیکشن ہی نہ ہوئے ہوں، لیکن کوئی لکھ دے اپنے نام کے ساتھ ایم این اے، کچھ تم سے ساتھ انشاءاللہ لکھ دیتے ہیں، ایم این اے لکھ دے لیکن ابھی الیکشن ہی نہیں ہوا، تو چرچا تو پایا گیا مگر حقیقت نہیں پائی گئی، حقیقت تو بعد میں پائی جائے گی۔ یہ ہے ان لوگوں کے پردوں کے نیچے چھپا ہوا انکار، کہتے ہیں نبوت کا حقیقی معنی پایا گیا، کیا چرچا ہوا، اظہار ہوا، خبر دے دی گئی، لیکن سرکار کو پر لفظ نبی بولے کہ آپ نبی بن گئے تھے، کہتے ہیں یہ مجاز ہے، بنے نہیں تھے، بنیں گے مستقبل میں۔ لیکن ہمارے سنت و جماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ کنت نبیا، یہ حدیث اپنے حقیقی معنی پہ ہے، فرق سمجھا؟ ایک ہے لفظ نبی کا حقیقی معنی، آٹھ معنی میں سے کوئی ایک کر لیا، ایک ہے کنت نبیا کا حقیقی معنی۔ تو بات لفظ نبی کے حقیقی معنی کی نہیں ہو رہی، لغوی معنی کی نہیں ہو رہی، بات تو کنت نبیا کے حقیقی معنی کی ہو رہی ہے۔ اب سنو اعلی حضرت کیا وضاحت فرماتے ہیں، اور جن لوگوں کو اردو فتاوی رضویہ پڑھنا نہ آتا ہو ان کو کیا حق پہنچتا ہے کہ 14 صدیوں کے اماموں کے خلاف فیصلے کریں، کم از کم اردو تو آ جائے، عربی تو بات کی بات ہے۔ اب میں اعلی حضرت کے ملفظ بول رہا ہوں کہ جس میں انہوں نے، اگر جانتے تھے تو پھر خیانت بھی، اگر نہیں جانتے تھے تو پانی اتنا تھا۔ لفظ سنو، اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ
لفظ بولتے ہیں، ایک دعویٰ کر کے اس پہ دلیل دیتے ہیں. 138 نمبر صفحہ خطاب الانبیاء کا، ہمارے حضور صلوات اللہ تعالی و سلام علیہ سب انبیاء کے نبی ہیں، سب انبیاء کے، سب انبیاء کے نبی. حضرت آدم علیہ السلام کو نبوت ملنے سے پہلے نبوت ثابت ہو تو پھر سب کے نبی بنتے ہیں. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سب انبیاء کے نبی ہیں، اور تمام انبیاء و مرسلین اور ان کی امتیں سب حضور کے امتی ہیں. یہ ہے سنیت، تمام انبیاء و مرسلین خود اور ان کی امتیں سب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں. حضور کی نبوت و رسالت زمانہ سیدنا ابوالبشر علیہ السلام سے روز قیامت تک جمیع خلق اللہ کو شامل ہے. اس امام احمد رضا کے بارے میں کوئی فراڈ کرے کہ وہ تو 40 سال سے پہلے نبوت نہیں مانتے تھے، آپ کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان تک سب کے اوپر چھتری ہے ہمارے نبی علیہ السلام کی نبوت کی. اب یہ دعویٰ کر کے آگے وہ جو ابن تیمیہ کی بات اس کا رد کرتے ہیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد، وَكُنْتُ نَبِيًّا وَآدَمُ بَيْنَ الرُّوحِ وَالْجَسَدِ، اپنے معنی حقیقی پر ہے. كُنْتُ نَبِيًّا وَآدَمُ بَيْنَ الرُّوحِ وَالْجَسَدِ، اپنے معنی، بولو اپنے معنی، یہ اپنے معنی حقیقی پر ہے. یہ کس کے ساتھ اس کا تعلق ہے؟ یہ نہیں کہا کہ لفظ نبی اپنے معنی حقیقی پر ہے کہ کوئی چرچے والا معنی کر کے تو بھاگ جائے. فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد اپنے معنی حقیقی پر ہے. بات ارشاد کی ہے، بات حدیث کی ہے، بات لفظ نبی کی نہیں ہے، بات کن تو نبی کی ہے. کہ یہ نہیں کہ سرکار مستقبل میں نبی بنیں گے اور مجازن کن تو کہا، بلکہ حقیقت ہے کہ اس وقت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے رب ذوالجلال ہمارے آقا علیہ السلام کو نبوت عطا فرما چکا تھا. سامنے عرض کر رہا ہوں، آپ نے حکم بھی فرمایا کہ آپ یہ لکھ کر ایک صفحے پر خلاصہ دلائل کر دیں تاکہ وہ جو لوگ اختلاف کر رہے ہیں ان کو سمجھایا جائے. تو اس صورتحال میں آپ دیکھو نا، میٹرک پڑھا ہوا تم میں سے شخص اگر یہ اردو پڑھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد وَكُنْتُ نَبِيًّا وَآدَمُ بَيْنَ الرُّوحِ وَالْجَسَدِ اپنے معنی حقیقی پر ہے، اسے بھی پتا چل جائے گا کہ یہ بات ارشاد کی ہو رہی ہے، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد، نہ کہ لفظ نبی کے لغوی معنی کو بنا کے چرچا شان بلند ہو گئی. نبی بعد میں بننا تھا مگر نبوت کے چرچے پہلے ہو رہے تھے، یہ تقریریں کی جا رہی ہیں. ہم کہتے ہیں چرچے تو ہو رہے تھے لیکن چرچے اس کے ہو رہے تھے کہ رب نے ہمارے نبی علیہ السلام کو نبوت عطا فرما رکھی ہے. اور پھر یہ کس قدر ظلم ہے اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ پر کہ بندہ اتنے بڑے امام پر اتنا غلط نظریہ تھوپ دے، اور پھر کس قدر ظلم ہے کہ انہی کے نام سے عزت پائیں اور پھر انہی سے ٹکرائیں، اعلی حضرت کا لنگر کھائیں اور پھر اعلی حضرت ہی سے ٹکرائیں. بڑی عجیب بات ہے، اور
ऐसे टकराने वाले एक नहीं कई भगौड़े हैं, पर हम जब ऐसे टकराने वालों में जो अंधेरे में टकराए हुए थे, हम जब बल्ब जलाया है और वो रंगे हाथों पकड़े गए हैं, अब उनके चेले गालियां देते हैं कि असल कसूर तुम्हारा, तुमने बल्ब क्यों जलाया, अंधेरे में सब कुछ होता जा रहा था। अब हम हमारे जीने का क्या फायदा है, हमें हजरत हाफिजुल हदीस ने जो घुट्टी दी है उसमें है कि मुजद्दद अल-फैसानी का अकीदा क्या है, इमाम अहमद रजा बरेलवी का अकीदा क्या है। इमाम अहमद रजा बरेलवी के सिर में तो झूठ लगाता रहे और फिर वो भी शान रिसालत के लिहाज से और सरकार की शान घटा के घटाने की कोशिश करके और फिर धांधली करे और हम सिर्फ गालियों से बचने के लिए अपना तकद्दस बचा के बैठे रहे, तो फिर ये मतलब हुआ हमें अपनी शान ज्यादा अजीज है। तो हमें हजार गाली हर तकरीर के जवाब में पसंद है, मगर सरकार की शान का इजहार हर हाल में करेंगे इंशाअल्लाह। लेकिन मैं अगर जो मंशा है गलती उनकी मुझे समझ आई है कि इतना बड़ा मुनाजरी मुनाजरीन के इमामत का भी दावा करे और एक जुमले में जो मुब्तदा खबर है उर्दू में उसका भी पता ना चले, तो ये कैसे हो सकता। असल में बैल रूह वल जसद के बाद ब्रैकेट में तर्जुमा लिखा है, मैं नबी था जबकि आदम अलैहिस्सलाम रूह जसद के दरमियान थे, ये ब्रैकेट बंद होने के बाद लिखा अपने माना हकीकी पर है, अपने माना। अगर तर्जुमा ना होता तो शायद कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद अपने माना हकीकी पर है तो फिर तो आसानी हो जाती समझने में, लेकिन यहां तर्जमा भी है लेकिन आखिर तर्जमे से तो आसानी पैदा होती है, मुश्किल तो पैदा नहीं होती। बात है हदीस की कि हदीस अपने माना हकीकी पर है, क्यों कि हम ईद मिलादुल वली नहीं मनाते, हम ईद मिलादुल नबी मनाते हैं और ईद मिलादुल नबी मनाना हकीकत में तब सही है कि जब वक्ते विलादत भी नबी थे और उससे पहले आदम अलैहिस्सलाम की तखलीक से पहले रब्बे जुलजलाल आपको नबुवत अता फरमा चुका था। अब दूसरे लोग जो हैं जो अल्लाह को नहीं मानते उनसे हम बात और अंदाज में करते हैं, लेकिन जो दावा करे कि मैं आला हजरत का खादिम हूं और मेरी और आला हजरत की सोच एक है, ना इंच आगे हूं ना इंच पीछे हूं, तो यहां तो करोड़ों मील का फासला दरमियान में मौजूद है कि आला हजरत क्या कह रहे हैं। फरमाया अगर ये जुमला भी सुनो, अगर हमारे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आदम अलैहिस्सलाम हजरत नूह अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जमाना में जहूर फरमाते, उन पर फर्ज होता कि हजूर पर ईमान लाते। उनके जमाने में अगर सरकार जहूर फरमाते तो ये नहीं कि 40 साल बाद जाके काबिलियत बननी थी नबी होने की, सरकार की काबिलियत उस वक्त भी थी। अगर जहूर हो जाता तो नबी अकरम नूरे मुजस्सम शफीए मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा उसी वक्त वो भी पढ़ते। अब इसकी वजाहत के लिहाज से जो आइमा ने अकीदा लिखा वो ये किताब शरिया मेरे पास मौजूद है, इसके भी नुस्खे भी है, शरीयत किताब, और ये इल्मे कलाम की तारीख में जो हमें इस सिलसिला में वजाहत मिलती है ये सबसे पहली किताबों में है। इब्ने तैमिया से कई सदियां पहले जो अकायद मिल्लत फाइनल कर चुकी थी उसमें ये इमाम आजुरी जो है अबू बकर मोहम्मद बिन हुसैन अल आजुरी जिनकी तारीख वफात है 360 हिजरी 360 हिजरी, उस जमाने में उन्होंने इस किताब में मुसलमानों के अकीदे लिखे, शरीयत की किताब। जिस तरह हमारे पास है ना बहारे शरीयत, इसका नाम है किताबे शरीयत और इसमें फिर बहुत सी शुबहात है। इस किताबे शरीयत के अंदर नबुवत के बाब में वो क्या लिखते हैं, कहते हैं अलमु रहिमनल्लाहु वइयाकुम أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم لم يزل نبيا لم يزل
سر نبیا، کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تو ہمیشہ ہی سے نبی تھے، لم یزل نبیا، 40 سال والا تو اعلان ہے لم یزل نبیا، یعنی اس ازل میں حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے کا جو مضمون ہے اس کے تحت، اور یہی ہم نے، یہ جو ہمارا مکالمہ ہو رہا تھا تو ہمارا موقف ہم نے جو لکھ کر دیا وہ یہ تھا کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ازلی نبی ہیں، لم یزل نبیا، لم یزل نبیا، لم یزل نبیا، یہ ہے امت کا عقیدہ، اور اس پر یہ ہے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تسلسل. آج کچھ لوگوں سے تو 12 ربیع الاول کے بعد والا میلاد برداشت نہیں ہوتا، یہاں تو صدیوں پہلے کا میلاد بھی موجود ہے، کہ رونق افروز ہوئے تو کس انداز میں، کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ازل سے ہی نبی تھے. اب اس کی آگے وضاحت کے لحاظ سے میں اگلا جملہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. یہاں انہوں نے اس کی وضاحت کرتے ہوئے کہا ازل سے کیا مراد ہے، کہتے ہیں من قبل خلق آدم علیہ السلام، آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے، یتقلب فی اسلاب الانبیاء وابناء الانبیاء من نکاح السیئے، کہ یہ نبیوں کی پشتوں میں پاک پشتوں سے پاک رحموں کی طرف منتقل ہوتے ہوئے سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا کی گود میں جلوا گر ہوئے، یہ ولادت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو یہ پہلے کا سارا منظر اس مختصر لفظوں میں اس بات انہوں نے ذکر کیا. اب یہاں پر جو ایک غلط فہمی ہے، مجھے بڑی امید تھی کہ جب وہ اگر اس وقت میں ان کی ہدایت ہے تو سوچیں گے تو اس حوالے کے بعد تو یقیناً ان کے پردے سارے ہٹ جائیں گے اور جو وہ بہانے کرتے ہیں وہ سب دور ہو جائیں گے. ایک ہے اللہ کے علم ازلی میں ہمارے نبی علیہ السلام کی نبوت، یہ پہلا مرتبہ اللہ کے علم ازلی میں، جیسے باقی ہر شے کا اعلان ازل سے ہی اللہ کے علم میں ہے، تو ایسے ہی رب کے علم میں اس وقت ازل سے جو لسٹ تھی کہ فلاں فلاں نے نبی بننا ہے وہ پوری لسٹ اس وقت بھی تھی، کوئی کمی اضافہ اس میں نہیں ہوا. تو ایک ہے اللہ کے علم میں نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ پہلا مرتبہ ہے. دوسرا لوح محفوظ میں کتابت، چونکہ لوح محفوظ مخلوق ہے، پہلے نہیں تھی پھر رب نے پیدا کی، تو اللہ کا علم تو اس سے پہلے بھی تھا. تو جو اللہ کے علم میں ازل میں تھا اس میں سے کچھ رب نے لوح محفوظ میں لکھا، سارا نہیں، کیونکہ ومن علومک علم اللوح والقلم، امام بصیری کہتا ہے یہ لوح قلم کا علم تو ہمارے نبی علیہ السلام کے علم کی ایک جھلک ہے، اللہ کا علم تو بڑا اور بڑا ہے، یہ لوح نے سارا علم الہی اس کا احاطہ نہیں کر رکھا. تو پہلے ہے نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، کہاں؟ اللہ کے علم میں، اور پھر نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم لوح محفوظ کی کتابت میں، اور اس کے بعد تیسرا مرحلہ ہے، ابھی آدم علیہ السلام پیدا نہیں ہوئے تھے، عطائے نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور چوتھا عطا کر کے پھر عرش پہ جو بورڈ لگا، اور پانچواں مقام تھا جب آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی اور ان کی نگاہ پڑی تو سامنے لکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس میں تھوڑی سی توجہ تو بھی کرنی پڑے گی، میں اختصار بھی کرتا ہوں، کیونکہ یہ وہ سوال ہے قبر میں بھی جو پوچھا جائے گا کہ بحثیت نبی مانتے ہو تو نبوت کو کیا مانتے ہو، تو آج وقت ہے اس کو سمجھنے کا. اب یہاں یہ لطائف المعارف امام ابن رجب حنبلی اس کے اندر انہوں نے اس بات کی وضاحت کی اور سوالوں کے جواب دیے، وجاء
في احاديث اخر انه في تلك الحال وجبت له النبوه فهذه مرتبه ثالثه یہ مرتبہ ہے تیسرا کون سا وہی انتقاله من مرتبات العلم والكتابه الى مرتبات الوجود الامي الخارجيه کہ یہ جو سرکار فرماتے ہیں کہ كنت نبی جب آدم بین روح والجسد یہ تیسرا مرتبہ ہے پہلا مرتبہ ہے علم الہی میں نبی تھے دوسرا ہے کتابت لوح محفوظ میں نبی تھے اور اس حدیث میں ہے کہ رب نے جو پہلے لکھا تھا کہ میں دوں گا اس وقت عطا بھی فرما دی تھی یعنی آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے اس کو انہوں نے لکھا کہ یہ ہے الی المرتبۃ الوجود الاہلی الخارجیہ فانہ صلی اللہ علیہ وسلم استخرج حینئذ من ظہر آدم ونبیا استخرج ونبیا کہ آدم علیہ السلام کی بھی تخلیق نہیں ہوئی تھی رونے ڈالی گئی تھی اس وقت ہمارے آقا علیہ السلام کی روح کو نکال کے نبیا نبی بنایا گیا تو یہ تین جدا جدا چیزیں آپس میں گڑبڑ نہ کیا جائے کہ کتابت میں وہ جب فرار کر کے عوام کے سامنے تکبیر بھی مانتے مطلب کیا وہ یہ جو ہے نا ہماری کتاب مرقات اس کے آخر میں کچھ لکھا ہوا ہے کہ فاسد قیاس کیا ہے مثال کے طور پر شیر کی تصویر بنی ہوئی ہو تو کوئی کہے یہ شیر ہے اور جو شیر ہو وہ کھا جاتا ہے لہذا یہ تجھے کھا جائے گا اب یہ بھی بات صحیح ہے وہ لکھائی میں شیر ہے حقیقت میں تو شیر نہیں ہے لکھائی میں شیر ہے حقیقت میں نہیں لکھائی میں ہے تو لکھائی میں نبی ماننا اور حقیقت میں نبی ہونا یہ زمین و آسمان کا فرق ہے کہ لوح محفوظ میں نبی لکھے ہوئے تھے کہ ہم ہی مانتے ہیں کہ نبی تھے کیا لوح محفوظ کی کتابت یہ ہے وہ چوری جس کو وہ کہتے ہیں میں وٹ کر کے مانتا ہوں یہ وٹ ہے کہ ویسے نبوت نہیں تھی کتابت بن نبوت تھی نبوت کی کتابت لکھا گیا ہے کہ انہیں نبوت دی جائے گی میں کہتا ہوں یہ تو دوسرا مرتبہ ہمارا جھگڑا اس میں تو ہے ہی نہیں ہمارا ہے اس سے اگلے میں کنت نبیاً و آدم بین روح و جسد کے وجود عینی خارجی میں حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے رب ذوالجلال وہی نبوت جو اس کے علم میں تھی وہی نبوت جو لوح محفوظ میں لکھی گئی وہی نبوت رب نے ہمارے نبی علیہ السلام کو عطا بھی فرما دی تھی اور ابھی آدم علیہ السلام کی تخلیق نہیں ہوئی تھی اب یہاں یہ مستدرک للحاکم میں درجنوں کتابوں میں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق ہوئی تو انہوں نے پہلی بار جب دیکھا پہلے انسان نے پہلی بار دیکھا تو عرش پہ نظر پڑی تو عرش کے ماتھے پہ بورڈ لگا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ طلباء بھی بیٹھے ہیں جملہ خبریہ اس میں کوئی خبر دی جاتی ہے مثال کے طور پر کہا زید عالم زید عالم ہے زید شاعر زید کاتب زید قائم اب یہاں ایک بندہ جس کا نام زید ہے میں خبر دوں زید قائم زید کھڑا ہے اب اس خبر کا کیا مطلب ہوگا اس خبر کا ایک ماہ کی انو ہے کہ جس کے بارے میں خبر دے رہا ہوں اگر واقعی کھڑا ہے تو خبر سچی ہے اور اگر وہ کھڑا نہیں میں کہتا ہوں کھڑا ہے تو خبر جھوٹی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب لکھا ہوا دیکھا حضرت آدم علیہ السلام نے عرش کے ماتھے پہ بورڈ لگا ہوا تو مانا کیا ہوگا محمد اللہ کے رسول ہیں اور اس سے پہلے نبوت دی نہ گئی ہو اور خبر رب دے رہا ہو
تو بات کہاں تک پہنچے گی؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جملہ خبریہ ہے، اس میں ایک حقیقت کی خبر دی جا رہی ہے، اور جس وقت خبر واقعے کے مطابق ہو تو سچ ہوتا ہے، خبر واقعے کے مطابق نہ ہو تو جھوٹ ہوتا ہے۔ تو واقعے میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم واقعے میں اگر رسول تھے تو یہ خبر سچ تھی، اور اگر معاذ اللہ نہیں تھے اور رب نے لکھ کے سامنے بورڈ لگایا ہوا تھا تو پھر یہ خبر دوسری ہوگی، اور یہ خبر دینے والا رب ہے تو پھر جھوٹی کیسے ہو سکتی ہے؟ علم الہی میں یا لوح محفوظ میں ہونا اس پر بات نہیں ہو رہی، بات اس پہ ہو رہی ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے جب دیکھا تو سامنے خبر لکھی ہوئی تھی کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور یہ تب سچی ہے اور یقیناً سچی ہے کہ ان کی تخلیق سے پہلے رب ہمارے نبی علیہ السلام کو نبوت عطا فرما چکا تھا۔ اس واسطے امام ابن رجب حنبلی نے یہ کہا، دیکھیں صفحات پر بحث میں صرف مختصر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، کہتے ہیں آدم علیہ السلام کے ڈھانچے میں، مقدس ڈھانچے میں ابھی روح نہیں پھونکی گئی تھی، نبیا ہمارے نبی علیہ السلام کو نبی بنایا گیا، تو پھر فصارت نبوتہ موجودۃ فی الخارج بعد کونہا کانت مکتوبۃ مقدرۃ فی ام الکتاب، کہ وہی نبوت جو کبھی صرف لکھی ہوئی تھی لوح محفوظ میں، اب وہی نبوت واقعے میں رب نے عطا بھی فرما دی، اور ابھی آدم علیہ السلام پیدا نہیں ہوئے تھے، اور یہ عطا فرما کر اس پہ لکھا، اور پھر آدم علیہ السلام نے اس لکھے ہوئے کو پڑھا۔ اللہ کا فضل ہے ہم اس عقیدے پر ہیں جو پہلے انسان کا عقیدہ ہے، جو حضرت آدم علیہ السلام کا عقیدہ ہے، اس وقت کی نبوت کے لحاظ سے یہ انہوں نے اس چیز کو واضح فرمایا، اور ساتھ ہی اسی کی وضاحت میں الجواقیت والجواہر فی بیان عقائد الاکابر، اس کے اندر امام شاہرانی نے کیا لکھا، سرکار سے پوچھا گیا تو کن تو نبی، اور دوسری جگہ کہ انا اول النبیین فی الخلق، کن تو اول النبیین فی الخلق وآخرہم فی البعث، اگر کوئی خیانت نہ کرے تو اس حدیث سے سب کو سمجھ آتا ہے، کنت اول النبیین فی الخلق، کہ نبیوں میں سے میں اول بھی ہوں میں آخر بھی ہوں۔ سرکار فرماتے ہیں کنت اول النبیین فی الخلق وآخرہم فی البعث، اور اس کی سند بے غبار ہے، میرے سند کے لحاظ سے کوئی نہیں دھاندلی کر سکتا کہ سند ٹھیک نہیں، اور سند کے لحاظ سے یہ اختلاف کرنے والے جو اہل سنت میں سے آ گئے یہ بھی سند صحیح مانتے ہیں۔ تو اب کیا ہے، سرکار فرماتے ہیں میں اول بھی ہوں میں آخر بھی ہوں، کس میں؟ نبیوں میں۔ تو نبیوں میں اول کیسے ہوں؟ تخلیق کے لحاظ سے، خلق کے لحاظ سے، نور کی تخلیق کے لحاظ سے، اور آخر ہوں دنیا میں بھیجے جانے کے لحاظ سے، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، اول بھی ہوں آخر بھی ہوں، دنیا میں آنے کے لحاظ سے اول نہیں ہوں، نبیوں میں میں اول ہوں نور کی تخلیق کے لحاظ سے، اور دنیا میں آنے کے لحاظ سے میں نبیوں میں آخر ہوں۔ یہ واضح ہے نا؟ بالکل بات، لیکن یہاں بھی شیطان سکھاتا ہے انکار کرنے والوں کو، اور وہ قاعدے قانون کے سوائے پتہ نہیں کہاں سے پڑھ کے کہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ صرف تخلیق میں بغیر نبوت کے اوپر ہے، صرف تخلیق میں، کہ پیدا تو آپ کا نور سب سے پہلے کر دیا گیا، نور تھا نبوت نہیں تھی ماشاءاللہ، تو یہ کہتے ہیں کہ یہ ہے، ہم اول تخلیق مانتے
عوام ان کو کیسے پکڑے، وہ تو خواص کی آنکھوں میں مرچے ڈال کے بھاگے ہوئے. ہم سرکار کو اول مخلوق مانتے ہیں، یہ عام لوگوں کو کہیں گے تو دوسرے نے کیا پھر اول نبی میرے اول مخلوق سے مانتے ہیں، نبوت نہیں تھی تخلیق تھی، اول خلق ہیں مگر نبی نہیں تھے، اولیت تھی. تو یہ ہم شروع میں بتا چکے ہیں کہ جب مشتقی پہ حکم لگایا جائے تو مبدا اشتقاق اس حکم کی علت بنتا ہے. تو پھر جب نبیوں میں سے آخر ہیں کا مطلب ہے کہ نبی بھی ہیں اور آخر بھی ہیں، تو نبیوں میں سے اول ہیں تو پتلا چلا کے تخلیق میں اول بھی ہیں نبی بھی ہیں. اس کے لحاظ سے امام شاہرانی نے یہاں پر سوال کیا صفحہ نمبر 249 پر، فَإِن قُلْتَ فَلِمَ قَالَ كُنْتُ نَبِيًّا وَآدَمَ بَيْنَ الْمَاءِ وَالطِّينِ وَلَمْ يَقُلْ كُنْتُ إِنْسَانًا وَكُنْتُ مَوْجُودًا. امام شاہرانی کہتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جس پر ہم ساری بات کر رہے ہیں، كُنْتُ نَبِيًّا وَآدَمَ بَيْنَ الرُّوحِ وَالْجَسَدِ، یہ جو اس کے صحیح الفاظ ہیں، اور بعد میں وآدم بین الماء والطین جو سند کے لحاظ سے وہ ثابت نہیں لیکن مضمون وہی ہے جو اس حدیث میں ہے جو سند سے ثابت ہے، بین الروح والجسد. امام شاہرانی کہتے ہیں کہ سرکار نے یہ کیوں نہیں فرمایا کنت انسانا وآدم بین الروح والجسد، کہ میں اس وقت بھی انسان تھا کہ جب آدم علیہ السلام ابھی پیدا ہی نہیں ہوئے تھے. سرکار نے نبی کیوں فرمایا، کنت انسانا کیوں نہیں فرمایا؟ کیونکہ سرکار کو پتا تھا کہ میں ہوں تاجدار ختم نبوت اور قیامت تک میرے ہر لفظ پہ بات ہونی ہے اور ہر علاقے کے لوگوں نے کرنی ہے اور بڑے بڑے اکھڑ مزاج بھی ہوں گے، ضدی بھی ہوں گے، ہٹ دھرم بھی ہوں گے، تو میں نے کسی کو گنجائش نہیں دینی. اگر کسی کی بدقسمتی ہو تو اپنی جگہ. تو سرکار نے لفظ انسان نہ بولا بلکہ بولا لفظ، اگر لفظ انسان ہوتا تو آج کیا ہمیں دلیل ملتی؟ وہ دوسرے جھگڑے والے، وہ ابن تیمیہ کی گندی سوچ والے، وہ کہاں سے کہاں پہنچے ہوتے؟ سرکار جانتے تھے کہ جھگڑا ہونا ہے اور وہ جھگڑے کرنے والے اگر لفظ انسان ہوگا اس سے گنجائش پا جائیں گے، باقی قسمت ان کی اپنی ہے، میں تو گنجائش نہ دوں ان کو. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں نہ انسان کہا؟ کہتے ہیں فل جواب، انما خص النبوۃ بالذکر دون غیرها اشارۃ الی انہ اعطی النبوۃ قبل جمیع الانبیاء. صرف کہتا نا کل تو انسان، تو اس سے سارے نبیوں سے پہلے آپ کی انسانیت تو ثابت ہوتی، نبوت ثابت نہ ہوتی، جبکہ آپ کا مقصد تھا کہ کسی کو نبوت نہیں ملی تھی، رب نے اس وقت بھی مجھے دے دی تھی. اس واسطے فرما کل تو نبی، اس وقت بھی نبی تھا کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کی ابھی تخلیق بھی نہیں ہوئی تھی. یہ تفصیل بہت لمبی ہے، اپنی بات کو اختصار سے اس فتاوی سکی کی ایک مثال پر ختم کرتا ہوں. اور اگر کوئی عقل سلیم رکھتا ہو انسان، اس مثال کے بعد انکار کا کوئی بہانہ نہیں رہتا. یہ جو 40 سال تھے، اس لیے 40 سال نہیں تھے کہ ہمارے آقا علیہ السلام کو ابھی رب نے کوئی تیاری کروانی تھی کہ بوقت ولادت اعلان کریں گے تو ابھی تیاری نہیں ہے، 20 سال پر اعلان کریں تو ابھی تیاری نہیں ہے، اس لیے نہیں تھے 40 سال. ہمارے آقا علیہ السلام تو بوقت ولادت بھی نبی تھے اور رب فرماتا اعلان کرو تو اسے لے نکال دیتے، لیکن اس میں لحاظ رکھا گیا اس ماحول کے لوگوں کا کہ امت بننی ہے آخری،
اور جب اعلان ہو جائے تو پھر اتنے سال ان کو تجربے کے لیے نہیں ملنے کہ اب ہم 40 سال سوچتے ہیں پھر کرما پڑھیں گے، 40 سال تک ہمیں نہ بھولنا، نہ بندر بنانا، نہ خنزیر بنانا، چونکہ جب نبی آ جائے، آیت آ جائے تو پہلی امتوں میں یہی دستور رہا، جو مان گیا مان گیا، باقی کا بڑھتا ہو گیا، بندر بنے، خنزیر بنے، دھنس گئے۔ اب اگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بوقت ولادت ہی اعلان فرما دیتے، آپ میں تو کوئی کمی نہیں تھی، لیکن جنہوں نے ماننا تھا انہوں نے تو ابھی تک کوئی تجارتی سفر بھی نہیں دیکھا تھا، ابھی تک انہوں نے کوئی فیصلہ بھی نہیں سنا تھا، ابھی تک ان کو صادق اور امین ہونے کی گواہیاں بھی نہیں ملی تھی، ابھی تک انہوں نے پھولوں سے حسین بچپن بھی نہیں دیکھا تھا، ابھی تک انہوں نے شبنم سے شفاف جوانی بھی نہیں دیکھی تھی، ابھی تک انہوں نے وہ دلیل جو قریش مکہ نے مانگی کہ رب ایک ہے تو دلیل کیا ہے، تم نبی ہو تو دلیل کیا ہے، سرکار نے فرمایا، رب نے قرآن میں اس کا ذکر کیا، فرمایا فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون، او بے عقلو مجھ سے دلیلیں پوچھتے ہو، 40 سال میرے دلیل ہے کہ میں نبی ہوں، کیونکہ 40 سال کا ہر سال دیکھو، ہر سال کا ہر مہینہ دیکھو، ہر مہینے کا ہر ہفتہ دیکھو، ہر ہفتے کا ہر دن دیکھو، ہر دن کا ہر گھنٹہ، ہر گھنٹے کا ہر منٹ، اور ہر منٹ کا ہر سیکنڈ دیکھو، اگر 40 سال کے ایک سیکنڈ میں بھی میں نے جھوٹ نہیں بولا اور تم مانتے ہو کہ نہیں بولا، تو پھر میں سچ بول رہا ہوں کہ میں اللہ کا رسول ہوں۔ تو یہ تو ان کا انہیں رائٹ وزڈم کی طرف لایا جا رہا تھا، سرکار میں کوئی کمی نہیں تھی، کمی ماحول میں تھی، کمی معاشرے میں تھی، اگر خدا نہ خواستہ یوں ہوتا کہ سرکار کی مکہ مکرمہ میں ولادت نہ ہوتی اور اپنی عمر مبارک 40 سال کہیں اور گزار کے اچانک مکہ مکرمہ میں آ کے اعلان نبوت کرتے تو قریش کہتے رب اب جو ہم نہیں مان سکے تو ہم معذور ہیں، ہم نے ان کو دیکھا پہلے کب، بیرون ملک سے آ جا کے اعلان کر رہے ہیں، کم از کم کو 40 سال تو ہمیں دے کہ ہم ان کو پرکھیں، ہم دیکھیں خلوت جلوت سب کچھ، تو پھر جا کے ہم کلمہ پڑھیں۔ تو اگر نبوت ملتی ہی یعنی اعلان نبوت کے لحاظ سے وہ انداز ہوتا تو پھر انہیں مزید 40 سال چاہیے تھے، صرف 23 سال میں شرق و غرب تقدیم نہ ہوا پھیلتا، رب نے وہ تجربے کا وقت اعلان سے پہلے دے دیا۔ آگے پھر یوں نہیں کہ جیسے پہلے سارے دو مانے تو دو رکھ لو باقی سب جلا دو، چونکہ انہی میں سے ختم نبوت کے ہزاروں مجاہد تیار ہونے، ابو جان نہ مانا تو اکرمہ تو جھنڈا اٹھا لے گا اسی کے گھر سے، یہ اللہ کا اس امت کے بارے میں قانون تھا کہ یہاں نہ زمین پھٹی نہ آگ آئی، صحابہ کے ہاتھوں سے دشمنوں کو مروایا اور جو بچ گئے انہیں سوچنا پڑا، کوئی 1 سال بعد کلمہ پڑ گیا، کوئی 2 سال بعد، کوئی 4 سال بعد، جس نے خود نہیں پڑھا اس کا بھائی پڑھ گیا، اس کا بیٹا پڑھ گیا، اس کا پوتا پڑھ گیا، اور اگر سارے جل کے راکھ گئے ہو گئے ہوتے تو پھر قرآن کی تواتر سے روایت کون کرتا، پھر لاکھوں حدیثیں محفوظ کون کرتا، اللہ تو قادر مطلق ہے، لیکن جو ایک زمینی دستور تھا اس کے مطابق انہیں 40 سال دے دیے گئے، جو اول تھے لوگ، باقی انہیں دیکھنا تھا کہ وہ کلمہ پڑھ گئے ہیں تو ہم بھی پڑھ جائیں، ان اولین نے 40 سال لیے۔ آج کے گمراہ لوگ کہتے ہیں کبھی سرکار کی تیاری نہیں تھی، اللہ تیاری کروا رہا تھا کہ باہی جو ہے اس کا بوجھ سنبھال سکے، ایسا نہیں، سرکار تو آدم علیہ السلام کے زمانے میں دنیا پہ تشریف لے آتے تو تیاری پھر بھی پوری تھی اور وقت ولادت بھی پوری تھی اور 40 سال سے پہلے بھی پوری تھی، ٹریننگ تھی معاشرے کی کہ سب اس نہج تک پہنچے۔ بخاری شریف میں ہے کہ جب ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا اگر میں یہ کہوں کہ پہاڑ کے پیچھے سے لشکر آ گیا، هل انتم مصدقین، کیا میری تصدیق کرو گے، یہ سارے دشمن بیٹھے ہوئے تھے، کہتے ہیں نعم کریں گے، میں کیوں،
دیکھ جو نہیں رہے تم، میں کہتا ہوں اللہ ایک ہے، تم کہتے ہو دکھا تو پھر مانیں گے، جب میں کہتا ہوں لشکر آ گیا ہے تو تم دیکھے بغیر کیوں مان رہے ہو؟ انہوں نے کہا ما جربنا علیک الا صدقا، اس لیے ہم مان جائیں گے کہ آپ کی زبان سے ہم نے سوائے سچ کے کبھی سنا ہی کچھ نہیں، ہمیں تجربہ ہی نہیں کہ اس زبان سے بھی جھوٹ نکلا ہو. آپ نے فرمایا جب میرے کہنے پہ دیکھے بغیر لشکر مان جاتے ہو تو میرے رب کو بھی مان جاؤ. یہ تھا کہ گھروں میں خود بیٹھے صادق و امین مان چکے ہو، اب آگے دعویٰ ہو تو پھر دیر نہ کریں، جلدی کریں، مانتے جائیں. اس پر امام تقی الدین سبکی نے ایک مثال دی، آپ فرماتے ہیں بلا تشبیہ و تمثیل، ایک شخص کسی کو وکیل بنا، وکیل کہ میری طرف سے تم یہ کام کرو، جس طرح کی فلاں چیز خرید کے لے آؤ، تو یہ شرل وکیل ہے کہ اس نے اس کو پیسے دیے ہیں، اب یہ آگے مختار ہے کہ اس شرائط کے مطابق جو موکل نے کہی ہیں یہ چیز خرید کے لے، اس کو پورا اختیار ہے. تو ایک بندے نے وکیل بنایا دوسرے کو، کس کام نے؟ کہ میری بیٹی کی شادی کر دو کفر میں. وکیل بنایا، لفظوں پہ غور کرو، وکیل بنایا کہ تم کی تزویج یہ بناتے ہی کہ میری بیٹی کی شادی کر دو، لیکن سمجھایا کہ ایسا رشتہ ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، وہ ہونا چاہیے. اب وہ بندہ ڈھونڈنا شروع ہو گیا، ہو سکتا ہے وکیل بننے کے بعد دوسرے دن ہی رشتہ مل جائے، ہو سکتا ہے 10 سال گزر جائیں وہ شرط کے مطابق رشتہ ہی نہ ملے. تو امام تقی الدین سبکی کہتے ہیں کیا 10 سال کے بعد جب رشتہ ملے گا تو پھر وکیل بنے گا یا پہلے دن سے ہی بنا ہوا ہے؟ کب وکیل تو پہلے دن سے ہی وکیل ہے، بال اختیار ہے. لیکن بیٹی کا نکاح کیوں نہیں ہوا؟ وکیل میں کمی نہیں، کمی تو اس میں ہے کہ رشتہ نہیں مل رہا، وکیل کا مکمل اختیار ہے، مجاز نہیں ہے کہ اس نے 10 سال بعد جا کے وکیل بننا ہے. وکیل اسی دن ہی وکیل ہے، وکیل اسی دن ہی کامل وکیل ہے. تو امام تقی الدین سبکی نے کہا بلا تشبیہ و تمثیل، میرے آقا علیہ السلام تو بوقت ولادت ہی کامل نبی تھے، آگے اعلان تب کرتے کہ آگے شرطیں تو سمجھنے والی پائی جاتی، اور وہ پھر رب نے حکم دیا تو اعلان کر دیا. تو یہ ہے ہمارا مسلک اور عقیدہ. لیکن اب اس میں آ کر ایک اور بہت بڑی خرابی آئی کہ یہ لوگ اپنی غلطی مانے بغیر، اپنی غلطی ماننے کے برعکس انہوں نے کہا کہ جو بندہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم اربع میں آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے وجود عینی میں نبی مانتا ہے تو وہ سرکار کو اول النبیین مانتا ہے، تو جو اول النبیین ہوتا ہے وہ پھر آخر النبیین ان کے بطور معاذ اللہ نہیں ہوتا. اس پر انہوں نے کہا کہ ہم نہیں مانتے کہ آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے بھی نبی تھے، تو اگر مانے تو پھر ختم نبوت کا انکار ہو جاتا. اس میں اپنا ان کا نہ ماننا تو جو گمراہی تھی وہ تھی، اب انہوں نے پوری امت پر منکر ختم نبوت ہونے کا فتویٰ لگا دیا، کیونکہ پوری امت ہی سرکار کو اول النبیین بھی مانتی ہے، آخر النبیین بھی مانتی ہے. آخر النبیین ہے دنیا میں آ کر نبوت کے احکام جاری کرنے کے لحاظ سے، اول النبیین ہے عالم اربع میں بالفعل نبوت پانے کے لحاظ سے. تو یہ تو آپس میں کوئی تعارض ہے ہی نہیں کہ اگر اول ہے تو آخر نہیں، آخر ہے تو اول نہیں. یہ اعتراض ابن تیمیہ کی بدبختی کی حصے میں بھی نہیں آیا، یہ اعتراض اہل نجد نے بھی نہیں کیا، یہ اعتراض اہل دیوبند میں سے جو اولیت کے منکر تھے انہوں نے بھی
نبی جی نہیں ہو سکتے، لیکن یہ کسی نے نہیں کہا کہ جو اول مانتے ہیں وہ معاذ اللہ منکر ختم نبوت ہے۔ تو یہ آج کے سید اسد کا ظلم ہے پوری امت مسلمہ پر کہ یہ سب کو منکرین ختم نبوت کا الزام دے رہا ہے، اور اس کے ویڈیو کلپ جو ہے وہ بیسوں موجود ہیں۔ دوسرے مجھ سے گفتگو کرتے ہوئے کہا تو میری بات تو نہیں تھی، بات تو ساری امت کی ہے کہ تم اگر ان کو اول النبیین مانتے ہو سرکار کو تو تم ان کے لئے ختم نبوت ہو، تو اول النبیین تو ساری امت مانتی ہے کہ سرکار کو نبوت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے ملی۔ اول الانبیاء سرکار نے خود اپنے آپ کو کہا انا اول الانبیاء فی الخلق واخرهم فی البعث، کہ میں انبیاء میں اول بھی ہوں میں انبیاء میں آخر بھی ہوں۔ اس واسطے وہ فتنہ بڑھتے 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 اپنی غلطی صحیح کرنے کی بجائے امت پر وہ فتویٰ لگایا کہ جو چھوٹا جرم نہیں ہے، کیونکہ منکر ختم نبوت تو کافر ہوتا ہے۔ تو یہ ساری امت کو اتنا بڑا گالی دے کر اور پھر بھی کہ اپنے تقدس بچائے رکھے اور انہیں کوئی کچھ نہ کہے، جو دین حضرت مجدد الفیصانی کا ہے، اعلی حضرت داتا گنج بخش کی کشف المحجوب میں ہے، یہ صفہ تک وہ عقیدہ ہے اولیت والا کہ ہمارے آقا علیہ السلام کو یہ نبوت عطا کی گئی تخلیق آدم علیہ السلام سے پہلے، اور اس پر تو بڑے بڑے دلائل دیے۔ مثلا سیف چشتیائی آپ پڑھیں، ملفوظات مہریہ پڑھیں، حضرت سیدنا پیر میر علی شاہ گولڈوی قدس سر العزیز، آپ سے کسی نے کہا سمجھ نہیں آتی، اول بھی مانتے ہو آخر بھی مانتے ہو، اول آخر نہیں ہوتا، آخر اول نہیں ہوتا، آپ نے کہا یہ تو بالکل آسان سی بات ہے، یہ تمہیں کیوں نہیں سمجھ آتا؟ ایک جگہ آپ نے یہ لکھا، دوسری جگہ اور ایک مثال دی، یہ جو کپڑے کا تھان لپیٹا جاتا ہے، کپڑے کا تھان، اب ایک کپڑا لپیٹے اس کے اوپر دوسرا لپیٹے پھر تیسرا لپیٹے چوتھا لپیٹے لپیٹتے جائیں، اب جب کھولیں گے تو جو سب سے پہلے لپیٹا تھا سب سے آخر میں آئے گا، جو لپیٹتے وقت پہلے تھا اظہار کے وقت آخر میں آئے گا۔ فرمایا یہ ہے ختم نبوت اور یہ ہے اولیت نبوت، کہ وہ نبوت کی عطا میں تخلیق آدم علیہ السلام سے بھی پہلے ہے، لیکن ظہور نبوت اس دنیا کے لحاظ سے وہ سب سے آخر میں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔